الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا. دوستوں، یہاں کا آنا جانا تو عرصہ دراز ہے، آپ کو معلوم نہیں. الحمدللہ تعلقات بھی رہے ہیں، جو چونکہ ہم دور رہتے ہیں، آنا جانا کم رہتا ہے، لیکن یہ کہ دل پہ ہاتھ سے لوگوں کے سے لگا ہی رہتا ہے، اور برابر اس کا تذکرہ بھی ہوتا رہتا ہے. ہمارے حضرت ماں شاہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کام کی ابتدا گویا کہ یہیں سے ہوئی ہے. یہاں کے لوگوں کو حضرت نے بھی مانا اور لوگوں نے بھی خوبی خوب مانا. ہم کو زیادہ چونکہ موقع ملا اس بنا پر خدمت کا، عام طور سے اس بنا پر حضرت رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ دیکھو کوپا کے لوگ آتے ہیں، سب اپنے لوگ ہیں، ان کا خیال رکھنا. اور یہ بھی فرماتے تھے کہ کچھ کمی بھی رہ جائے گی تو وہ لوگ کچھ برا بھی نہیں مانیں گے، کیونکہ گھر کے وہ لوگ ہیں، فرماتے رہتے تھے. اللہ تعالیٰ نے آپ حضرات کے سامنے کچھ اسی قسم کے بیان کرنے کی سہولتیں مجتمع ہوئیں، جمع ہوئیں، اس بنا پر میں آ گیا، ورنہ میرا آنا زیادہ دشوار ہے، اس وقت تکلیف بھی ہے. اللہ تعالیٰ کام کی باتیں کہنے کی توفیق محمد فرمائے. میں نے جس آیت کی تلاوت کی ہے بلکہ پوری آیت بھی نہیں ہے، موقع کے مناسب یہی آیت میرے ذہن میں آئی تو میں نے اس کی تلاوت کی. وہ آیت یہ ہے بلکہ پوری آیت بھی نہیں ہے، یا ایھا الرسل کلوا من الطیبات واعملوا صالحا. عقل حلال اور عقل طیب کی کتنی اہمیت ہے. ہمارے صوفیہ کے یہاں جیسے اور آداب ہیں، اس میں عقل حلال عقل طیب کا بھی بہت بڑا مقام ہے. جب اللہ تعالیٰ نے اپنے رسولوں کو عقل طیب کا امر فرمایا، پھر ان کے امتیوں کے لیے یہ حکم نہیں ہوگا، یہ حکم امتیوں کے لیے بھی ہے. ہر امتی کو اس بات کا پاس لحاظ رکھنا ضروری ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جن عوامی کا پابند کیا گیا ہے، اس سے امت بھی پورے طریقے سے آگاہ ہو اور اس کا عمل کرے. اللہ تعالیٰ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو امر فرمایا، اتر ماں وہ میرے کتاب، جو کتاب جو نازل کی گئی ہے اس کی آپ تلاوت کیا کیجیے. ظاہر ہے کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تلاوت کا امر ہے، پھر ان کے امتیوں کو کتنا کچھ اس کا اہتمام کرنا چاہیے. جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی امر کا پابند بنایا گیا ہے تو نبی کی امتیوں کی بھی شان یہ ہے کہ جو چیز نبی کے لیے ضروری ہے وہ امتیوں کے لیے بھی ضروری ہے. اسی طریقے سے جب اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا یا ایھا الرسل کلوا من الطیبات واعملوا صالحا، اے رسولوں طیبات کھاؤ،
جس میں کوئی شبہ نہ ہو اس کے حلال ہونے میں، اس کے جائز ہونے میں، اس کے طیب ہونے میں کوئی شبہ نہ ہو. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ظاہر بات ہے کتنا اس کا لحاظ فرماتے رہو گے. خود حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ متعلق آتا ہے انہوں نے ایک کھجور منہ میں ڈال دیا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو نکال دیا، نکالا اور کہا یہ صدقہ ہے، ہم لوگوں کے لیے جائز نہیں ہے، اس کو تھوک دو. اس طریقے سے بہت سی مثالیں ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کھانے میں طیب حلال چیزوں کا لحاظ فرماتے تھے. خود ہمارے حضرت بادشاہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ کا واقعہ بہت مشہور ہے کہ تال کی مچھلی کبھی کھاتے نہیں تھے، کیونکہ مسئلہ یہ ہے چونکہ تال یہ کسی کے ملک نہیں ہوتی، اس وجہ سے جس نے مچھلی پکڑ لیا اس کی تو ملک ہے لیکن ذمہ داروں والا سلسلہ جو چل رہا ہے وہ جائز نہیں. حضرت تھانوی نے لکھا ہے اس کو، تو حضرت بادشاہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مشہور ہے تو انہوں نے کبھی مچھلی کھائے نہیں اس طرح کی جو حصے میں مل جاتی ہے، ہمیشہ ان کو خرید کے کھاتے تھے. اس طریقے سے اور بھی مشہور ہے جب کوئی سی مشتبہ کھانا پیٹ میں جاتا تھا تو حضرت کو عموماً قے ہو جاتی تھی، اس طرح اپنے کو بچایا انہوں نے. جس کے حلال طیب کا بہت اہتمام تھا، کھانا طیب ہو حلال ہو جائز طریقے سے حاصل ہوا ہو. اسی برابر صوفی کرام نے عقل طیب کو من جملہ فرائض طریقے بنائے. عقل طیب ہوگا تو موجب نورانیت ہوگا، موجب سکینہ ہوگا. ہم نے خود سنا ہے اس سے کہ دیوبند میں کوئی عورت تھی، انہوں نے پیسہ کیسا کوڑی کوڑی جمع کر کے کھانا کوئی پکایا، وہ علماء دیوبند کو اس کو کی دعوت دی ہے، وہ کھانا ان حضرات نے قبول بھی کیا اور کھایا بھی. میں نے سنا ہے کہ کتنے دنوں تک اس کی نورانیت وہ محسوس کرتے تھے. اکلے تک بہت اہتمام ہونا چاہیے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے. آج اس چیز میں بے انتہا بے احتیاطی ہو رہی ہے، طرح طرح کی چیزوں کی آمیزش بھی ہوتی ہے اور بہت سی چیزیں جو رسمی طور سے ہوتی ہیں وہ سامنے آتی ہیں، جیسے طبیعت بھی مقدر ہوتی ہے اور میں سمجھتا ہوں ایمان بھی اس کے متغیر ہو جاتا ہے. لباس دیکھیے، کھانا جی تعام کا وہی مسئلہ ہے اور لباس کا وہی مسئلہ ہے. مسجدوں میں جائیے، ستر عورت کا کوئی لحاظ ہم نہیں ہے، کپڑا ہے لیکن وہ تو عورتوں کے لیے تھا، وہ مردوں کے لیے بھی ہے، کپڑا ہے لیکن گویا کہ ستر نہیں ہے. اس بنا پر طریق میں ان چیزوں کے بھی آداب کی ضرورت ہے. اتر کو کل آداب ہو، طریق کل کے کل ادب ہی ادب ہے. اتر کو کل مشاہ کا ادب، مساجد کا ادب، قرآن پاک کا ادب، آداب شریعت جتنے ہیں، جتنا ان آداب کی ہم رعایت کریں گے اللہ تعالیٰ کی طرف سے عنایات نازل ہوں گی. علامہ شارع نے لکھا ہے چونکہ ہمارے حضرات میں سنن کے اتباع میں مبالغہ کیا تو اللہ تعالیٰ نے اجر دینے میں بھی مبالغہ فرمایا اور ان کو کرامات سنوا دیا، کیونکہ ہمارے حضرات ان چیزوں کا لحاظ رکھتے تھے. بہت سی کرامات ہمارے حضرت کی مشہور ہیں. کیا بات ہے، کرامات یہ نتیجہ ہے عقل طیب کا. عقل طیب ہوگا تو انشاءاللہ العزیز وہ خون بھی ایسا نہیں ہوگا جو معاصی کی طرف لے جائے. اس کا اہتمام بہت. یا ایھا الرسول، میں نے خود یہاں بھی سنا اس سلسلے میں حضرت سے خود اس کی شروع بات ہے، یا ایھا الرسول، ہم لوگ 4 مہینے پہلے رہے، مستقل رہے 4 مہینے، یا ایھا الرسول کلو من الطیبات واعملوا صالحا. ہمارے حضرت سید عبدالقدس گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے یہ آئین نازل فرمائی، اس میں اشارہ اس بات کی طرف ہے کہ جب عقل طیب
استعمال کرو گے تو عمل صالح کی توفیق ہوگی. یا یوں رسول کلو میں طیبات وہ عمل صالح، عمل صالح مرتب ہوا عمل صالح جس کے طیب پر. یا یوں رسول کلو میں طیبات، جب عقل ہوگا طیب کا تو عمل صالح کی بھی توفیق ہوگی. یہ سید عبد القدوس ہی کا، اور میں کہتا ہوں اسی بنا پر ہمارے حضرت بادشاہ رسول اللہ صاحب اس دعا کو پڑھتے تھے اور اس پر بیان فرماتے تھے. اللہ مینی اصل رسم الطیبن و علم نافلن و عمل متقبل. پہلے رسم الطیب ہے، اللہ مینی اصل رسم الطیبن و علم نافلن و عمل متقبل. تو کوئی بحث ہوتا یا اللہ ہم آپ سے صداقت ہے رسم طیب کا. جب رزق طیب ہوگا تو اس آیت کے مطابق بھی اس کے حدیث میں رعایت ہے، دامنی اثر کو رزق طیبا و علما نافعا و عملا متقبلا. بری بات سکتا میں سوال کرتا ہوں رزق طیب کا، کیونکہ رزق طیب پر مرتب ہوتا علم، علم نافع، اور علم نافع کو مرتب ہوتا عمل صالح. اسی بنا پر مشہور ہے کہ بندہ معاصی سے بچتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو علم سے نوازتے ہیں، عمل سے نوازتے ہیں. واتقوا اللہ ویعلمکم اللہ، اللہ سے ڈرے گا آدمی تو کیا کرے گا، معاصی سے بچے گا. تقوی کا معنی ہی ہے امتثال عوامر و اجتناب نواہی. عوامر کا امتثال کرنا، جن چیزوں کا اللہ نے حکم دیا ہے اس پر عمل کرنا، اور نواہی سے بچنا، یہ ہے تقوی. اور اللہ تعالیٰ مرتب فرماتے ہیں تقوی پر تعلیم کو، اتق اللہ یعلمکم اللہ واتقوا اللہ ویعلمکم اللہ. اللہ علم تم کو لے گا. معلوم کہ رزق طیب کا بہت بڑا مقام ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے رزق طیب کا. اس زمانے میں چیزیں بہت ہی مشکل ہوتی جا رہی ہیں، جب آدمی کوشش کرے گا تو انشاءاللہ العزیز اس کے ذرا سے، اس کے فتنے سے بچ بھی جائے گا. اللہ جاننے والا ہے. اس بنا پر ہر معاملے میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرنا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم کو رزق طیب دے، عمل صالح کی بھی توفیق دے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے. یا ایھا الرسول کلوا من الطیبات واعملوا صالحا. رسولوں کو حکم رہا ہے کہ طیبات کھاؤ اور عمل صالح کرو. ایک اللہ تعالیٰ نے ہم لوگوں کو بھی خطاب فرمایا ہے، یا ایھا الناس کلو مما فی الارض حلالا طیبا ولا تتبعوا خطوات الشیطان. یہاں بھی حکم ہے، اے لوگوں کھاؤ. یا ایھا الناس کلو مما واعملوا صالحا. یہ یا ایھا الناس کلو مما فی الارض حلالا طیبا ولا تتبعوا خطوات الشیطان. میں نے کہا علماء کے سامنے کہ اللہ تعالیٰ نے دونوں میں فرق کر دیا، حکم تو یہی دیا ہے لیکن نتیجے میں فرق کر دیا ہے. نبی کو کہا جا رہا ہے کہ کھائیے طیبات میں سے، عمل صالح کیے، اور ہم اسے کہا جاتا ہے کھاؤ طیبات میں سے. بولا تتبعوا خطوات الشیطان، شیطان کے پیچھے نہ چلو، اس کے نقش قدم پر نہ چلو. یہ نہیں کہا کہ عمل صالح کرو، یا نبی کو نہیں کہا کہ آپ خطوات الشیطان سے بچیے، کیونکہ نبی تو معصوم ہوتا ہے. یا ایھا الرسل کلوا من الطیبات واعملوا صالحا. یا ایھا الناس کلوا مما فی الارض حلالا طیبا بلا تب خطوات شیطان. میرے دوستو بزرگو، عقل طیب بہت بڑی چیز ہے. اللہ ہم سب لوگوں کو توفیق دے اور ایسے اسباب پیدا فرمائے کہ ہمارے پیٹ میں حلال لقمہ نہ جانے پائے. اگر یہ ہوگا انشاءاللہ ذکر کا بھی نفع ہوگا. حضرت ماں اسماعیل صاحب شہید نے لکھا ہے کہ اگر مجاہدات مراقبات معمولات کے بعد بھی اگر دل میں تم وہ کیفیت نہ پاؤ جو پہلے لوگوں کو کیفیت ہوئی ہے، تو سمجھ لو یا تو تم ایک معصیت میں مبتلا ہو یا بہت سے معصیت میں مبتلا ہو، اس کی فکر کرو. بہت سنا دے ماشاء اللہ. اگر تمام مجاہدات کر رہے ہو، مراقبات بھی ہیں، لیکن وہ کیفیات جو آنی چاہیے وہ نہیں آ رہی ہیں، سمجھو کہ کسی معصیت میں تو ہم مبتلا نہیں ہیں. معصیت کی نحوست کی وجہ سے ہو سکتا ہے کہ وہ چیز ہم تک نہ پہنچ رہی ہو. اس بنا پر میرے دوست و بزرگ، اس کا بہت اہتمام ہونا چاہیے.
اللہ تعالی ہم سب کو توفیق مرحمت فرمائے، ہر قسم کی عافیت عطا فرمائے. یہ دعائیں جو ہیں یہ بہت ہی کارآمد. اللہم انی اسألک لسانا طیبا وعلما نافعا وعملا متقبلا. اے رسول کھاؤ طیبات میں سے اور عمل صالح کرو. یہ بہت ہی اہم مضمون تھا، اس وجہ سے میں نے بیان کیا. ذہن میں چونکہ کھایا طیبات سے کھایا ہے، اس بنا پہ یہ آیت نازل ہوئی کہ اللہ نے کھلا تو دیا طیبات میں سے، اور عمل کرنا ہم لوگوں کا کام ہے، وہ عملو ہے. یا اے رسول کلو من الطیبات، کھاؤ اور عمل صالح کرو. اس بنا پر ہے دوستو بزرگو، اللہ تعالیٰ نے ہم کو موقع بھی دیا ہے، بہت ہے. اللہ نے فراغت بھی دیا ہے، صحت بھی دیا ہے. حدیث میں آتا ہے اس چیز میں لوگ بہت سے لوگ گھاٹے میں ہیں، صحت ہے اور فراغت بھی ہے. صحت ہے آدمی آ سکتا ہے، مسجد میں آ سکتا ہے، نماز پڑھ سکتا ہے اور دینی کام کر سکتا ہے، اور فراغت بھی ہو روزی کے اندر بھی وسعت ہے، برکت ہے. تو خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک عالم نے کوئی کتاب لکھا تعلق مولانا محمد عیسیٰ صاحب نے، پہلے اسی حدیث کو لیا ہے کہ عام انسان گھاٹے میں ہے صحت کے سلسلے میں، اور فراغت صحت بھی ملی ہوئی ہے اور فراغت بھی ملی ہوئی ہے، اس کے باوجود اگر اللہ سے غفلت برتتا ہے تو اللہ تعالیٰ کیوں ناشکری کرتا ہے. اس بنا پر میرے دوستو بزرگو، ہم کو اور آپ کو اپنی زندگی کو کارآمد بنانا ہے تو ہم اپنے اوقات کی قدر کریں. جو وقت ملا ہے بہت بڑی دولت ہے، بہت بڑی نعمت ہے. حضرت شاہ غلام علی صاحب کے متعلق آتا ہے، اور غلام علی صاحب کو معلوم ہے بہت بڑے بزرگ تھے. ان کی خدمت میں خالد کردی آئے دلی میں اور چلے میں رہے، اور اللہ تعالیٰ کی نسبت اور محبت پیدا کیا. جس وقت وہ چلے میں تھے، حضرت شاہ عبدالعزیز صاحب تشریف لے گئے سراج الہند ملنے کے لیے. کہا نہیں، میں ایک نعمت کو حاصل کرنے کے لیے، باطنی دولت کو حاصل کرنے کے لیے یہاں آیا ہوں، ابھی وہ کام میرا پورا نہیں ہوا. ترکی سے آئے تھے، اس کے یہاں شاہ عبدالعزیز شاہ غلام علی صاحب کے یہاں، بہت بڑے آدمی شاہ غلام علی صاحب، بہت بڑے آدمی تھے. اللہ تعالیٰ نے ان کو ایک خاص نسبت عطا فرمائی تھی، چنانچہ ان کی خدمت میں خالد کردی رہے. شاہ صاحب آئے ان سے ملے نہیں، نسبت حاصل کر لیا. معلومات یہ بھی کوئی چیز ہے حاصل کی جاتی ہے، یہ میں کہہ رہا ہوں. حضرت مجدد الف ثانی تشریف لے جا رہے تھے حج کے لیے، ایک اپنے دوست سے کسی سے ملے، انہوں نے کہا بھائی احمد، احمد نام تھا، تم کو بہت خواہش ہے سلسلہ نقشبندیہ حاصل کرنے کی، ایک بزرگ آ گئے ہیں، ان کو ذرا دیکھ لو، ان سے مل لو. مجدد صاحب تشریف لے گئے، جب یہ حج کے لیے میرا خیال ہے نفل حج رہا ہوگا، ان سے ملے. اور انہوں نے اپنی خواہش ظاہر کیا کہ میں چاہتا ہوں کہ نسبت اللہ تعالیٰ کی جو خاص نقشبندیاں کی ہیں وہ میں حاصل کروں. فرمایا اس کے لیے یہ ہے کہ حج کا جانا بھی روک دیجیے، یہاں تشریف رکھیے. معلوم ہوا کہ ایسے چیز وہ کیا، وہ حج کیا تھا، نبی تھا، اور نسبت حاصل کرنا یہ کیا فرض ہے. اے کہ صبر نے فرزند و زن، صبر چو داری ز رب ظلمنن. اس نسبت کے خالی ہونے پہ ہم کو افسوس ہونا چاہیے. ہمارے حضرت خواجہ محمد معصوم فرماتے ہیں کہ مجھے تعجب ہے، مجھے تعجب ہے لوگوں کے دل اللہ کی محبت سے خالی ہے اور کیسے وہ زندہ ہیں. خواجہ محمد، 7,000 خلیفہ، لاکھوں مرید، طریق مولانا ایک ہی رہے گا، بدل نہیں سکتا. حضرت علامہ تشریف لائے مولانا صاحب بریانی، استاد تھے حضرت کے. میرا خیال ہے کہ سب سے پہلے حضرت کو جو خط لکھا علامہ کو، اس میں یہ باتیں لکھی ہے، نسبت صوفیہ غنیمت کبرا، صوفیہ کی نسبت بہت غنیمت ہے. علامہ نے لکھا کہ آپ کی زمانہ ہے، لیکن حضرت نے فرمایا کہ نہیں، اس کی فرضیت میں فرق نہیں آ سکتا. سب کی فرضیت سب ٹھیک ہے، ماں کا حق ادا کرو، باپ کا حق ادا کرو، استاد کا، اور اللہ ہی کا حق نہیں. اے کہ صبر نے فرزن، صبر چون داری تیرمبے ظلمنن. اے کہ صبر نے دنیا دوں، صبر چون داری دن مر ماہ دوں.
کیا کیسے تم کو صبر آتا ہے؟ معلوم ہوا کہ نسبت بہت بڑی چیز ہے. تو خالد کردی وہاں سے تشریف لائے, مجدد صاحب نے اپنا حج روک دیا, روک دیا شیخ نے. پھر مجدد صاحب حج کے گئے بھی, لیکن 3 دن کے اندر ایسی کیفیت پیدا کر دی کہ کہا احمد میری بیوی کی طرف توجہ تم کرو. چنانچہ مجدد صاحب نے توجہ کیا, اس کا اثر ہو گیا بہت دور تھی. 3 دن میں کہاں سے کہاں پہنچا دیا مجدد صاحب کو. اور اس کے بعد فرمایا کہ اب میں جس مقصد کے لیے آیا تھا مقصد پورا ہو گیا, احمد تیار ہو گیا, میں جا رہا ہوں انتظار. جب کوئی آتا تھا کہتے تھے احمد سے بیعت ہو جا, تو لوگوں کو خیال ہوتا تھا کہ ہم تو آئے ان سے مرید, ظاہر شیخ سے مرید ہونا چاہتا ہے, ابھی تو مقتدی تھے اور مقتدی بھی تھے, مقتدا نہیں بنے تھے. لیکن انہوں نے فرمایا کہ نہیں, احمد وہ آفتاب ہے کہ ہمارے جیسے ستارے کہتے ہیں اس کے اندر گم ہے. یہ نسبت, میں کہا ہمارے بزرگوں کی یہ نسبت ہے. سب سے پہلا خط علامہ کو یہ لکھا, نسبت ہے صوفیہ غنیمت کبرا, یہ فرض ہے اللہ کی محبت فرض ہے. اللہ کی محبت اتنی محبت جس سے یہ کام ہو سکے, ان کی اطاعت ہو سکے, اتنا تقویٰ بھی ضروری ہے اور محبت بھی ضروری ہے. ایک محبت عقلی ہے, وہ تو سبھی کے لیے ہے. کھانا کھایا الانسان عبد الاحسان, کھانا کس نے کھلایا؟ اللہ نے کھلایا, اس کے شکر ادا کرو. فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ تم اللہ تعالی سے محبت کرتے جاؤ, اس کو کھلاتا ہے تم کو, حدیث موجود ہے. اللہ سے محبت کرو دوستو, اس میں کمی ہو رہی ہے. اللہ کی محبت ہر ایک کی محبت ہے, بھائی بندھ دوست سب کی محبت ہے. لیکن اللہ کی محبت جو ہمارے صوفیہ سناتے ہیں سمجھاتے ہیں, حضرت فرماتے تھے یہ محبت ایسی چیز ہے کہ دیوار پر لکھی رہتی ہے, محبت کا لفظ لکھا رہتا ہے, تو محب یہ کہتا ہے کہ تم اس پر کیوں میرے قلب آ کے دے جاؤ. محبت کو بہت میں نے دیکھا ماشاء اللہ صاحب کا یہ مسلک, حضرت ماں محمد احمد صاحب کا یہ مسلک, محبت پیدا کرو. اور محبت ترخا شیری شبد, محبت کے ہوتے ہوئے اگر کوئی چیز محبوب کی طرف سے آئے گی ترک, وہ بھی شیری معلوم ہوگی. دوست کی جانب سے جو آئے بلا, دوست کی جانب سے جو آئے بلا, وہ بلا ہرگز نہیں, وہ ہے کرم. اس شعر کو ماں ابرا بھاشا بھی پڑھنے لگے تھے, ماں محمد مسا کے شعر, دوست کی جانب سے جو آئے بلا, اللہ کی طرف سے آ رہی ہے, بلا نہیں آ رہی ہے. اس میں بہت درست کرنے کا وقت ہمارے لیے, بلائیں آ رہی ہیں اور اللہ کی طرف جتنی توجہ ہوگی اتنی اللہ کی عنایات ہوگی. اللہ ہم سب لوگوں کو کیفیات سے مرصف فرمائے. ابھی ہمارا کوئی نقصان نہیں ہے, مومن مرد ہم نے جب آفتیں آتی ہیں بلائیں آتی ہیں تو اس کے لیے موجب استغفار ہوتی ہے. غم چبینی زود استغفار کن, جب غم دیکھو تو جلدی سے استغفار کرو. اس وجہ سے یہ خالی کی طرف سے کارکن بن کے آیا ہے سب معروم کی تعلیم. کتنی مدد سنا یا تو نہیں کیا, اتنی مدد سنا ہی تو جاتا ہے غم نے. غم چبینی زود استغفار کن, غم جب دیکھو مصیبتیں آئے استغفار کی طرف بڑھو. میں نے خود سنا مولانا ابرا بھائی صاحب سے کہ جب کوئی مصیبت آئے, بیماری اچانک آ گئی یا اور کوئی آفت, مومن کی شان یہ کہ اللہ کی طرف توجہ. میں کہتا ہوں مولانا کا آنا جانا سالوں رہا ہمارے یہاں, رہتے ہی تھے آپ تو رہتے تھے, جس کمرے میں ابرا بھائی صاحب رہتے تھے اسی کمرے میں جا کے وہاں بھی وہاں سے آدمی بھی رہتے تھے, ہم تو رہتے تھے اس کمرے میں, جب دیکھا آپ مولانا بھی نصیحتیں فرما دے رہتے تھے مام راغ صاحب نے غم چلی فرمایا کہ دیکھو کوئی مصیبت آئے تو مومن کا کام یہ ہے کہ اس کی توجہ پہلے اللہ کی طرف جائے, کہ اللہ کی طرف سے یہ ہے
یہ تحفہ ہے، اس کی قدر کرو. اس کی قدر کیا ہے؟ استغفار. ان دنوں میں دوستوں بزرگوں اللہ تعالیٰ نے بلاؤں میں مبتلا کیا ہم کو. کموج و کموج بحر، فتنے ایسے آ رہے ہیں جیسے سمندر میں موجیں اٹھتی ہیں ویسے فتنے آ رہے ہیں. اس صورت میں سوائے اللہ تعالیٰ کی التجا کے استغفار کے کوئی چیز کام آنے والی نہیں. التجا غم تبینی زود استغفار کن، غم جب دیکھو استغفار کن. تو حضرت معمر صاحب بڑی نصیحت کرتے تھے، دیکھو کوئی مصیبت تو آتی رہے گی، ہم کو یہ دیکھنا ہے کہ وہ مصیبت کا حق ہم کیا ادا کرتے ہیں. کوئی اچانک بیمار ہو گیا تو ڈاکٹر طرف نگاہ جانے سے پہلے پہلے اللہ کی طرف نگاہ کرو، سب علاج کرو. جو بھی اسباب ہیں اس کو منع نہیں کرتے تھے، وہ وسط والے بھی تھے، بہت جامع حالات. کہتے جلدی فوراً خدا کی طرف توجہ کریں، اللہ آپ کی طرف سے آپ رحم فرمائیے. لیکن جو اعمال کرنے کے ہیں تدابیر اس کو بھی کرو. غم چبینی سور استغفار. میں یہ کہہ رہا تھا کہ محبت از محبت تلخا شیرین، اگر اللہ کی محبت ہے یہ سب شیرینی ہوگی. اللہ کی طرف سے آئی ہے یہ چیز، اس بنا کو ہم بسد محبت ہم اس کو قبول کرتے ہیں. بجر میں عشق تمی کشند عجب تماشائے، عجب غیب غائش تو نیز برسر براہ عجب تماشائے. معشوق تو یہ کہے گا، عاشق یہ کہے گا کہ آپ کے عشق کے جرم میں ہم یہ ستائے جا رہے ہیں، آپ بھی آ کے دیکھیے کہ ہمارا کیا حال ہے، آپ ہم پتہ فرمائیے. رحم فرمانے والا چاہیے، دشمن سے دشمنی کی امید ہے. اللہ ارحم الراحمین، اللہ کی نگاہ ہر وقت اپنے بندوں پر ہے. حضرت مجدی صاحب کا انتقال ہوا تو ان کے ایک مرید حضرت خواجہ محمد معصوم رحمۃ اللہ علیہ کے گئے، ان کے صاحبزادے تھے، بہت بڑے آدمی تھے، بڑے ابھی بتلائے. انہوں نے کہا کہ حضرت مجدی صاحب کا انتقال ہو گیا، ہمارے شیخ شیخ احمد کا انتقال ہو گیا، ہم کیا کریں؟ فرمایا مربی حقیقی موجود ہے، ادھر متوجہ ہو جاؤ. رب العالمین ربی، رب صرف کھانے پینے کے لیے رب نہیں ہے، پروردگار باطنی جو غذائیں ہیں انہی کی طرف سے ملتی ہیں. شیخ کو بھی بعد میں دھوکہ ہوتا ہے، کہتا ہماری طرف سے نہیں. خواجہ محمد معصوم کہتے ہیں کہ دیکھو میں تو کچھ بھی نہیں ہوں، میرے اندر یہ خصوصیت ہے تو اللہ کی عطا کرتا ہے، اور ایسے ہی ہے جیسے سورہ یاسین میں ہے کہ اللہ ہری چہنی میں آگ پیدا کر دیتا ہے. میں تو ٹھنڈا ہوں، لیکن محبت کی گرمی اللہ نے دی ہے، تو تم جو فیضیاب ہوتے ہو یہ میرا کوئی کمال نہیں ہے، اللہ تعالیٰ تم کو دے رہا ہے. اس طرح کا مشاعر الحمدللہ علی احسانی، یہ ہمیشہ سلسلہ رہے گا، یہ ختم نہیں ہو سکتے. جب داری علوم کے سلسلے موجود ہیں تو باطنی سلسلہ جس کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے وہی ختم کر دے گا اللہ، اب بھی موجود ہے. اگر عالم سراسر باد گیرت، اگر عالم سراسر باد گیرت چراغ مقبلہ ہر کی نمیرت، اگر سارے عالم میں فساد ہی فساد آدھی طوفان آ جائے تو جو اقبال مند لوگ ہیں اللہ والے ہیں، ان کے چراغ پر کوئی اثر نہیں پڑے گا، وہ اسی اور سمجھ جائیں گے. حضرت مجدی البسانی فرماتے ہیں جبکہ وہ جیل میں تھے، جیل جہانگیر نے جیل میں حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ جہانگیر احمد کو بھی تم نے جیل خانے میں بھیج دیا. پھر اس کے بعد جو ہوا واقعات ہے، مجدی صاحب یہ فرماتے تھے کہ اگر میں جیل کے باہر رہتا وہ کیفیات جو مجھے حاصل ہوئی ہیں وہاں نہ حاصل ہوتی، وہ جیل میں آنے کے بعد ہی منکشف ہوئی ہے، وہیں کے مکتوبات سے کلا کا مٹر دیا، پورا انقلاب بنے آئے ان کے مکتوبات، بولے بھی نہیں ہو. وہ جلدی سے آ تو بولے بھی کرا، کہیں تقریب ان کی ثابت نہیں ہو رہی ہے، مکتوبات ہے. آج بھی مکتوبات کا درس ہوتا ہے، ترکی وغیرہ باقاعدہ ان کے مکتوبات کا. اگر آدم سراسر بات گرا چرا بے مک ملا ہر کی جلدی، ان شاء اللہ ہمارے بزرگ گاندھی کی توجہ رہے گی. ہم تو اب بھی سمجھتے ہیں اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ہماری حفاظت فرمائے گا، ہمارے ایمان کی اور دین کی حفاظت فرمائے گا.
اللہ کی محبت اللہ کی نسبت فرض ہے. ایک محبت عقلی ہے, کھانا کھایا تقاضا اس کا یہ ہے کہ جس نے تم کو دیا اسے محبت کرو, اور وہمی نسبت اس کا تو اپنے اختیار میں نہیں ہے. لیکن جب محبت عقلی پر عمل کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ محبت طبعی محبت قلبی کو عطا فرما دیتے ہیں, جو اپنے اختیار میں ہے کرو. نماز پڑھا اللہ کیا الحمد للہ اطعمنی وسقانی وجعلنی من المسلمین. اللہ تعالیٰ نے ہم کو کھانا دیا پانی دیا, یہ کیا ہے؟ یہ اللہ کا شکر ہے. شکر اللہ چاہتا ہے. ایک سانس جو دیتا ہے, صاحب سعدی نے لکھا ہے, صاحب گلستان نے, کہ ایک سانس میں دو شکر اللہ کے واجب ہے. ایک ہوا کا جانا یہ شکر ہے, ایک ہوا کا نکلنا یہ شکر ہے. اگر ایک میں کوئی خلل ہو جائے آدمی کی موت ہو جائے گی. اللہ کے شکر ہمارے بندے قلیل ہیں شکر کرنے والے اللہ تعالیٰ کا. میں نے سنا ہے حضرت مولانا مسعود اللہ خان صاحب شکر کرتے تھے, کہتے بھائی شکر کی کوئی انتہا نہیں ہے. کوئی مصیبت آئی, بہت سی بیماریاں ہوئی تھی, کوئی مصیبت آئی اس سے بڑی بھی مصیبت آ سکتی تھی, جب وہ نہیں آئی تو قابل شکر نہیں. یہ ماں مسعود اللہ خان ہمارے سب بزرگان دیے. ماں محمد احمد صاحب کے حالات کو دیکھتے دن رات آہ ہی کرتے تھے, بچھڑی ڈنگ مار دیا تھی, یہ نکلنے لگ گیا یہی. لیکن جس وقت ہوتے تھے حضرات ماں خوش مست ہو جاتے تھے. ماں تو کوئی تھا ہی نہیں, کوئی بیماری نہیں, دل کے اعتبار سے بالکل گلزار گلے گلزار. اللہ تعالیٰ نے اپنی محبت دیا ہے, وہ محبت ان کو سرسار رکھتی ہے. اس کی کوئی درم الحبیب زمین دین دیا. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو ان مصیبتوں پر صبر کرنے دیکھا ہے. علامہ عبدالحی فرنگی مہری نے کسی نے کسی نبی یا کسی ولی نے غیر عافیت کا سوال نہیں کیا ہے, یہ نہیں کہا کہ ہم کو مصیبت میں ڈالی ہے. نہیں, جب کوئی مصیبت آئی ہے تو شکر ادا کیا ہے, اس کا حق ادا کیا ہے. اس بنا پر ہمارے اوقات بھی بہت زیادہ تردد میں انتشار میں بھی گزرتے ہیں. کیا ہوگا ہوگا, اللہ کا دین موجود ہے, اللہ بھی موجود ہے, جو ہوگا آپ راضی رہو, اللہ کی رضا کی فکر کرو. اللہم ارضنا ورضانا, اے اللہ ہم کو راضی کیجیے, آپ ہم سے راضی ہو جائیے. اللہم کن لنا, مجھ کو مغرب گنگوئی کے پوتے لکھی نصیحت کی بات تھانی پڑھتے تم بھی پڑھا کرو. اللہم کن لنا وجعلنا لک, آپ ہمارے ہو جائیے, ہم کو اپنا بنا دیجیے. معمولی دعا ہے. خود حضرت تھانوی لکھا ہے, دعا میں پڑھتا ہوں تو میں کل میں قوت پاتا ہوں. ماں تھانوی لکھا ہے اللہم کن لنا, میں بہت بتلاتا ہوں, عورتیں بھی بہت خوش ہو جاتی ہیں. کہتی بہت آسان نسخہ ہے, اللہم کن لنا وجعلنا لک, آپ ہمارے ہو جائیے, ہم کو اپنا بنائیے. بہرحال دل میں اگر نسبت ہے مولانا اللہ کی محبت ہے, سب آسان ہے. اور یہ محبت دوستو بزرگو اطاعت انعامت یہ سب چیزیں لکھا ہے. کل میں نے دیکھا ہے بلکہ حضرت سے سنا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے دو نسبتیں عطا کی, قوتیں یا استطاعت کا لفظ ہے, استطاعت میسرہ اور استطاعت ممکنہ, دو ساتھ ایک اس سے ہر آدمی کو اللہ تعالیٰ نے قدرت دیا ہے کہ وہ نسبت حاصل کر سکتا ہے. اس کو استطاعت ممکنہ کہتے ہیں. اور استطاعت میسرہ یہ ہے کہ ایسے حالات پیدا ہو جائیں کہ اس کا حاصل کرنا آسان ہو جائے, اس میں سے شعبت وسائی بھی ہے. استطاعت ممکنہ فرماتے تھے, میں ابھی دھیان دیا تھا. حضرت آقا محمد احمد صاحب جوڑ پور میں تھے, بہت سردی شدید تھی, کوئلہ لایا گیا اس کو دہکایا گیا, آگ لگا دیا دہکنے لگا. اب دیکھیے ہمارے شمار سامنے ایک واقعہ نہیں پیش آتا, دل آتا تھا, لیکن مولانا کا ذہن دیکھیے, فوراً ذہن گیا کہ دیکھیے بڑے لوگ تھے بولوا رہتے ساتھ, کہا دیکھیے اس کو یہ کوئلہ کیا کالا سا ہے,
کوئی اس کے وقت نہیں, لیکن اس کے اندر شعلے بھرے ہوئے ہیں. ذرا سا چنگاری لگائی اور شعلے بھڑک اٹھے, روشنی بھی دینے لگا اور گرمی بھی دینے لگی. جب کوئلے کے اندر یہ خاصیت ہے, اے مسلمان تمہارے دل میں یہ خاصیت نہیں ہے, حرکت دو اس کو اللہ کے ذکر سے, بس اللہ کثیر لعلکم تفلحون, اللہ کو یاد کرو گے تو اللہ تعالیٰ جیسے سبز ٹہنی میں آنکھ پیدا کرتا ہے, اللہ تعالیٰ تمہارے دل کو بھی اپنے محبت سے, تعلق سے, نسبت سے سرشار کر دے. تو اس پر بیان کیا کہ ہر انسان کے اندر جو احکام تو سبھی کے لیے ہیں, اس میں ایسی تعین نہیں ہے, کمی ذاتی ہوتے تو صحیح بات ہے, لیکن اللہ سے تعلق کون کہے گا کہ فرض نہیں ہے؟ ماں باپ سے محبت جب ہر آدمی کے لیے فرض ہے, تو کیا مخلوق کے لیے اللہ کی محبت فرض نہیں ہے؟ فرض ہے. اس کے لیے ضرورت ہے میرے دوستو اللہ کے ذکر اور شغل, اللہ سے توجہ, دعا, دوسروں سے اعانت, استعانت, ان چیزوں سے اگر توجہ دیتا رہے گا تو اللہ تعالیٰ ضرور ان نعمتوں سے بھی اس کو نوازیں گے. اللہ تعالیٰ نے امت کو بغیر اسباب کے نہیں چھوڑا ہے. مجدد صاحب کتنے عمدہ, خواجہ محمد معصوم نے فرمایا کہ تمہارے شیخ مجدد صاحب کا انتقال ہو گیا, لیکن اللہ باقی ہے. مجدد صاحب کو بھی مجدد بنانے والا اللہ تھا, اللہ باقی ہے. تم توجہ کرے ادھر, سب کیفیات تم کو آتے ہوں گے. تو اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو اپنے بزرگوں کے طریق کو سمجھنے, ان کی تعلیمات کو سمجھنے اور اپنانے کی توفیق مرمت فرمائے. حضرت کے بہت سے مرفوضات, اللہ کا شکر ہے کہ مرفوضات تو بہت سے ہیں, شاید آپ لوگ جانتے بھی نہیں ہوں, بہت مرفوضات ہیں, سب ہمارے پاس جمع ہی ہیں. تو ہمارے لڑکے محبوب ہیں, آئے تھے چلے گئے کہ ابا جیسے اور جمع ہو رہا ہے, حضرت کے جو مواعظ ہیں, مضامین ہیں, وہ ایک جمع کیا جائے کیا حال ہے؟ میں کہا بہت پسندہ بات کہیں, لہٰذا سب ہم نے اکٹھا کیا پر. اور اب تین جلدیں اس کی ہو گئی نہیں, معارف مسلم امت. میں سچ کہتا ہوں کہ اتنی تعریف علماء لکھ رہے ہیں, کینیڈا وغیرہ تک جا رہی ہے, لیکن یہاں کسی کو پتہ بھی نہیں ہے ہمارے پاس. ایسے اس کو کیا کیا ہم نے, ہم سچ کہتے ہیں کہ اپنی کتاب میں ہم اتنی محنت نہیں کرتے, لوہا جانتے جتنا اس میں ہم محنت کرتے ہیں. ظاہر ہے کہ حضرت کا مزاج تو جس نے دیکھا ہو جانا ہوگا, ایک بار جو کئی بار تو کہتے تھے, اور اس میں یہ بھی کرتے رہتے تھے, یہ کرتے رہتے تھے. اب اس میں اس تقریب میں یہ سب کیا آ سکتا ہے؟ اب وہ سب چھاڑ کر کے میں لے آتا ہوں. بہت سچ کہتا ہوں میں اپنی کتاب سے, جو میرے ساتھ جو ہے جھوٹ نہیں بول سکتا, کہ اپنی کتاب زیادہ اس میں محنت میں کر رہا ہوں. اور تین چار جلدیں قریب ہو گئی ہیں, اللہ کے معارف مسلم امت کے نام سے پڑھے. اس کے خلاص اردو بھی ابدائی کے حضرت یہاں تھے, ایک بار پر دس مرتبہ, جس مرتبہ پانچ منٹ تو کہنے کی عادت تھی, کہتے ہی رہتے تھے. اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ وہ کام میں کر رہا ہوں, کم سے کم 10 جلد ہو جائے. وہ تو میں کہتا ہوں ابن تیمیہ کے 37 جلد تک جائے گی, جا سکتی ہے اگر زندگی رہی ان شاء اللہ. اور حضرت نے مجھ سے خود فرمایا ہے کہ تم اس کام کو کرو, اس بارے میں کہا اور آگے نہیں کہوں گا کیا کہا. اس بنا پر اللہ تعالیٰ کا شکر ہے, وہ کام میں کر رہا ہوں, محنت کر رہا ہوں. اور سب لوگ ہمارے لڑکے عبداللہ ہے, بڑے شریک ہے اس کام میں, شریک ہیں ہم لوگ. دوسروں سے بھی مدد لیتا ہوں, آپ نے بھی دیکھا ہوگا, میں وہی کرتا رہتا ہوں. اللہ تعالیٰ حضرت کے اس کام کو مکمل میرے ذریعے سے کرا دے. میں کہتا ہوں ابن تیمیہ تھی, یہ لفظ تو میں نے کہا دیا, جیسے علامہ ابن تیمیہ کے فتاوے ہیں, اسی طرح اپنے حضرت کے ہم 37 جلد میں لکھیں گے اس مکتوبات کو. لکھا جا سکتا ہے لیکن اللہ توفیق دے دے. اس وجہ سے آپ دعا کیجیے, کیونکہ حضرت کے آپ نام تو سنے ہی ہوں گے بہت سے لوگ, اس بنا پر انہیں کی باتیں ہم نے زیادہ بیان کیا ہے. اللہ تعالیٰ مجھے بھی اس پر قائم و دائم رکھے, ان کی تعلیمات پر قائم و دائم رکھے, ان کے فضل و برکات سے فرمائے, اور آخرت میں ان کی معیت نصیب فرمائے. میں حاضر رہ چکا, شروع میں حضرت جا رہے تھے پاکستان, میں رات بھر رویا کہ اللہ پاکستان حضرت جا رہے ہیں, وہی میری شادی ہوئی تھی. خیر صبح ہی شیر جی بھی اتنا روئے, میں بھی بہت رویا رات بھر. صبح حضرت کہا نہیں اب نہیں جاؤں گا, ہو گیا. پھر 4 مہینہ رہ گیا, 4 مہینہ پوچھ سکے یہیں پڑھاتے تھے, سب کتابیں یہیں پڑھی, تحضیر العلماء یہیں لکھی گئی, تمام چیزیں ہیں. اللہ تعالیٰ ہم کو اس طریق پر رہنے کی, ان کے کام کے کرنے کی, اللہ کے مرضی کے مطابق توفیق برحمت فرمائے. اللہ تعالیٰ سے
دل سے دعا ہے, مجھے بہت خوشی بھی ہے, تو بیان کرتا ہی رہتا ہوں. بولتا کام ہی یہی ہے ہر ملکوں میں, لیکن یہ کہ یہاں بیان کرنے سے ایک خاص مجھے کیفیت بھی حاصل ہو رہی ہے. اللہ تعالیٰ مجھے بھی قائم دائم رکھے, ہمارے بچوں کو بھی اس طریق پر رکھے. ہمارے محبوب ہیں, لڑکے ہیں, وہ بھی ہیں, عبداللہ وغیرہ سب موجود ہیں, اسی کام میں لگے ہوئے ہیں, اسی کام میں. آپ کو معلوم ہو یا نہ ہو, کام تو وہی کر رہا ہوں, ان کے بیاض کی تصحیح کر رہا ہوں, ان کی بیاض کی اور مزید صفائی کر رہا ہوں, ان کی شرح لکھ رہا ہوں, ان کے مرفوضات کو میں جمع کر رہا ہوں. اللہ تعالیٰ مجھے توفیق دے, اللہ قبول فرمائے اور امت کے لیے اس کو نافع بنائے. دعا بھی کریں گے اللہ مشرف اللہ سے, اللہ مشرف اللہ سے. اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے اپنے مرضی کے مطابق ہم سب کو کام پر لگا دے اور کام کرنے کی توفیق مرحمت فرمائے اور قبول فرمائے. حضرت نے جو کام کیا ہے, جو ایک باغ لگایا ہے, اللہ تعالیٰ اس کو سرد و شاداب رکھے اور مزید ترقیات سے اچھا فرمائے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم.